अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, आज हम मैदान अराफात के बारे में बात करेंगे। मैदान अराफात कौन सी जगह है, कौन सा मकाम है और इस मैदान की इस्लाम में क्या अहमियत है। मैदान अराफात मक्का से बाहर एक मैदान है। हज के दौरान यहाँ वकूफ़ बहुत ज़रूरी है। मनास्के हज जो हजाज कराम ने अदा करने लाजिम होते हैं, उनमें से मैदान अराफात में क़याम करना रुकान आज़म में से एक रुकन है। और मैदान अराफात मक्का से करीबन 16 किलोमीटर दूर है। यहाँ 9 ज़िलहज को तमाम हुज्जाज कराम क़याम फरमाते हैं। मैदान अराफात में जबल रहमत है, जिसे उर्फ़ाम में जबल अराफात भी कहते हैं। यही वो ग्रेनाइट की पहाड़ी है जिस पर हमारे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आखिरी खुतबा हुज्जतुल विदा फरमाया था। अरफात का मैदान ही वो मैदान है। यहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा की 200 साल बाद मुलाकात हुई थी। जब अल्लाह ताला ने उनको जन्नत से निकाला था तो 2 साल बाद मैदान अरफात में ही उनकी मुलाकात हुई थी। जो जबल रहमत है, उसके आसपास के इलाके को मैदान अरफात कहते हैं। ये वो इलाका है जो साल के 364 दिन तो गैर आबाद ही रहता है, लेकिन 365वां दिन जो साल का एक दिन है, यहाँ तमाम हुज्जाज कराम ने लाजमी क़याम करना होता है और ये इलाका आबाद हो जाता है। सुबह सादक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक यहाँ लोगों ने क़याम करना होता है। यहाँ बहुत ज़्यादा हजूम होता है, क्योंकि तमाम हुज्जाज कराम यहाँ इकट्ठे होते हैं। फिर वहाँ से रुखसत होकर मैदान अरफात से होकर उन्होंने रात मुज़दलिफ़ा में क़याम करना होता है। इस्लाम से कबल ज़माना जाहिलियत के लोग भी जब अपने तरीके से जो तवाफ़े काबा करते थे, तो वो भी मैदान अरफात में क़याम करते थे। लेकिन इस्लाम से कुछ अर्सा कबल कुरैश मुज़दलिफ़ा तक जाते थे और मैदान अरफात तक नहीं जाते थे। उनका कहना ये था कि हम अहले हरम हैं, इसलिए हरम की हदूद से बाहर नहीं जाएंगे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से मैदान अरफात में जबल रहमत पर अपना आखिरी खुतबा फरमाया था। और यही मस्जिद नमरा भी है, जो बहुत खूबसूरत मस्जिद है। मैदान अरफात मक्का से तकरीबन 13 मील दूर मशरकी समत ताइफ के रास्ते पर वाक़या है। शुमाली जानिब अरफात के पहाड़ी सिलसिले से जा मिलता है। ये मैदान अरफात जो है हदूद हरम से बाहर वाक़या है। मशरिक का मगरब चौड़ाई में तकरीबन, जो तारीख से पता चलता है, तकरीबन 4 मील चौड़ा है और लंबाई में 7 से 8 मील तक फैला हुआ है। नहर ज़ुबैदा भी इसी मकाम पर है, जो उस वक़्त पहले खुली थी, अब उसको डांप दिया गया है, कवर कर दिया गया है। मैदान अरफात की नाम की 3 तौजीहात हैं और इसके जो करीब तरीन मानी हैं वो पहचान के हैं, और उसकी भी 3 ही तौजीहात हैं। सबसे पहली वजह जो मैदान अरफात के नाम की और उसकी मीनिंग की है, वो है हज़रत आदम और हज़रत हव्वा को जब अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाला था, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका की पहाड़ियों पर उतारा था और हज़रत अम्मा हवा को जद्दा के मुकाम पर उतारा था। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हवा को जब ढूंढना शुरू किया है, 200 साल बाद अरफात के मैदान में उनकी मुलाकात हुई थी और यही उन्होंने उसको हज़रत हवा को पहचाना था। दूसरी इसकी वजह तस्मिया जो है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मनास्के हज सिखाए थे, जो उन्होंने जान लिए थे। यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जान लिए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से मनास्के हज जो जान लिए थे, इसी जानने की वजह से इसको अरफा कहते हैं, इस मकाम को अरफा कहते हैं। तीसरी एक और अहम वजह, जब लोग हज करने के लिए जाते हैं
تو میدان عرفات میں جمع ہو کر اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، توبہ استغفار کرتے ہیں، روز محشر میں بھی یہی حشر برپا ہوگا اور تمام لوگ اللہ کو پہچان لیں گے۔ یعنی یہ جو تین نام جو اس کی توجیحات ہیں، اس نام کی وجہ توجیحات اور اس نام کے جو قریب ترین معنی ہیں، یہ تاریخ سے جو مطالعہ کے بعد جو ہیں وہ یہ قریب ترین تین معنی ہیں۔ اب اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا آخری خطبہ جو تھا، خطبہ حجۃ الوداع، وہ بھی یہی عطا فرمایا تھا۔ میدان عرفات کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، سورہ بقرہ آیت نمبر 198۔ فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ، پس جب تم میدان عرفات سے فارغ ہو جاؤ، فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ، تو مشعر الحرام کے پاس یعنی مزدلفہ میں اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ اور یاد کرنے کی وجہ کیا ہے؟ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ، اس نے تمہیں ہدایت دی۔ اس آیت نمبر 198 میں عرفات کے بعد مشعر الحرام میں رات کے پڑاؤ کا حکم ہے۔ تمام حاجی وہاں کھلے میدان میں آسمان تلے رات گزارتے ہیں۔ عرفات کا مقام جو ہے وہ انسانیت کے لیے معرفت کا مقام ہے۔ یہاں لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں، اپنے گناہوں پر پچھتاتے ہیں، اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں۔ بصیرت انسان ہم سے سارا دن جو غلطیاں ہوتی ہیں، وہاں پہنچ کر اگر اللہ کو حاضر ناظر جان کر اور اسی روح پرور مناظر کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے کہ ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ یہاں آخری خطبہ عطا فرمایا تھا، تو جو سرور ملتا ہے دعا مانگنے کا، اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا، اس سے جو سکون ملتا ہے وہ زندگی میں کہیں نہیں مل سکتا۔ اسی خطبہ میں، اسی مقام پر میدان عرفات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سورۃ مائدہ کی آیت نازل ہوئی تھی، الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تم پر دین مکمل کر دیا۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اور تم پر اپنی نعمت بھی مکمل کر دی۔ ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند فرمایا۔ یعنی میدان عرفات میں مسلمانوں کو تین خوشیاں ملی تھیں۔ سب سے پہلی کیا تھی؟ تکمیل دین۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے دین مکمل کر دیا۔ اور دوسرا کیا تھا؟ تکمیل قرآن، اللہ تعالیٰ نے جو نعمت ہمیں جس سے نوازا ہے، قرآن پاک مکمل ہو گیا۔ اور تیسری جو نعمت تھی جو اللہ تعالیٰ نے میدان عرفات میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مسلمانوں کو دی، وہ کیا تھی؟ اللہ کا دین اسلام کو پسند کرنا۔ وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، دین اسلام کو مسلمانوں کے لیے پسند کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ بھی چونکہ یہی ہوا تھا، اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جو روایات سے ثابت ہوتا ہے اس کے مطابق عرفہ کے میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کی بخشش کی دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ سے گریہ زاری کرتے ہوئے اپنی امت کی بخشش کی دعا مانگی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور فرمایا اس امت کے جو لوگ یہاں موجود ہیں ان کے تمام گناہ معاف کر دیے گئے، سوائے اس کے جو ایک شخص دوسرے پر ظلم کرتا ہے۔ جب تک وہ شخص اس سے بدلہ نہیں لے گا تب تک وہ معاف نہیں کیا جائے گا۔ یعنی اس میدان میں اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں کے گناہ معاف کیے تھے۔ مسجد نمرہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز ملا کر پڑھی تھی۔ یہ وہ جگہ تھی جس وقت تب یہ چٹیل میدان جگہ تھی، اب اس جگہ پر مسجد نمرہ بن گئی ہے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں نماز باجماعت پڑھی تھی، ظہر اور عصر اکٹھی پڑھی تھی، تب تک وہ چٹیل میدان تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کی دلی خواہشات کو پورا کرتے ہوئے ہمیں بھی میدان عرفات میں پہنچائے، ہمیں بھی میدان عرفات میں دن گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میدان عرفات میں جو ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مناسک کے حج بتائے تھے اس کے مطابق وہاں دن گزارنے کی اور رات مزدلفہ میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں بھی
وہاں اللہ کے سامنے گریہ زاری کرتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو وہاں اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے، صحیح طور پر مناسک حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مناسک حج ادا کرنے کے ساتھ ساتھ جو حج ادا کریں اس کو اپنی رحمت سے قبول فرمائے، اور ہم سب کے قیامت کے دن درجات بلند فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔